बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे तीसरा जो सिलसिला है वो है सियासी एतबार से पैगाम। सियासी एतबार से हमने इसलिए अपने इस चैनल में सियासी पैगाम को शामिल रखा है कि बहैसियत पाकिस्तानी हर शख्स का एक नुक्ते नज़र है, एक पॉइंट ऑफ व्यू है। हर शख्स जानते हैं कि मेरे मुताबिक, मेरे इल्म के मुताबिक, मेरे तज्ज़िये के मुताबिक इस तरह अगर हम सियासी एतबार से सियासी लोगों का इंतखाब करें या सियासी लोग जो मौजूद हैं ये अगर अवाम का इस तरह ख्याल रखना शुरू हों, मुल्क का ख्याल रखना शुरू हों, तो 74 साल बाद मुमकिन है अल्लाह पाक को बेहतरी की उम्मीद दे दें। आप जानते हैं कि हमारा ही जो मुल्क पाकिस्तान है, जिससे मदीना सानी कहा जाता है, जो 27 रमज़ान को मारज़ वजूद में आया, जिसकी बुनियाद एक ऐसे वतन की बुनियाद रखी गई कि जिसका मिशन, मोटो, विजन, काज ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और अगर वहीं मदीना सानी और वहीं रियासत, वहीं पाकिस्तान के पाक सरज़मीन, अगर वहाँ इस तरह के हालात हो जिस तरह के आजकल हालात हैं, तो इन हालात में यहाँ हमारे जितनी इकाइयाँ हैं, जितने इदारे हैं, इनमें जितने बाइख्तियार सरबराहान इन इदारों के, ये अल्लाह के मुजरिम हैं। यहाँ तो वक्त गुज़र जाएगा। यहाँ इससे पहले भी इस मुल्क में बड़े बड़े लोग आए, उस वक़्त के एतबार से वो ये कहते थे कि हमसे बड़ा लीडर कोई नहीं है, या वो ये समझते थे हमें कभी ज़वाल नहीं आएगा, वो ये समझते थे हमें कभी मौत नहीं आएगी। आप देख लें अवामी लीडर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, वो भी आखिर इस दुनिया से चला गया। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी बेनज़ीर भी इस दुनिया से चली गई। उससे पहले आप देख लें कि यहाँ यहया ख़ान, जनरल अयूब, यहाँ सिकंदर मिर्ज़ा, यहाँ लियाक़त अली ख़ान, यहाँ बेतहाशा लोग आए और इस दुनिया से चले गए। वो अपने ज़माने में ये समझते थे कि बस हमारे अलावा और कोई नहीं होगा। और आज के जो सियासतदान हैं, ये आज हैं, हो सकता है बहुत से आने वाले सालों में ये भी अपनी बारी पूरी करके इस दुनिया से चले जाएं। अगर यहाँ रह के आपने सिर्फ़ अपना माल बनाने की फ़िक्र की, तो आप बताएं कल क़यामत वाले दिन अल्लाह को क्या जवाब देंगे? क़ब्र में क्या बनेगा? तो इसलिए हमारी आवाम को भी ये बात सोचनी है कि हमारा खैर ख्वाह कौन है? कौन है कि जो हमारे गमों का मुदावा करता है? कौन है जो हमारे ज़ख्मों पे मरहम रखता है, नमक नहीं छिड़कता? कौन है जो हम लोगों के लिए, हमारी नस्लों के लिए यहाँ अच्छी कोशिशें कर रहे हैं? तो अल्लाह के बंदो, अगर इस तरह के लोग हों तो आपको चाहिए कि आप ऐसे लोगों का साथ दें। अल्लाह ने कुरान में फरमाए कूनू मअस सादिकीन, सच्चे लोगों के साथ शामिल हो जाओ। आपको जो सच्चे लगें, झूठे लोगों से, मक्कारों से, ये जो आपको अपनी बातों में ले करके वर्गलाते आ रहे हैं पिछले 73-74 साल से, ऐसे मक्कारों से और ऐसे धोखेबाजों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस वतन की हिफाजत फरमाए। और यहाँ ये जितने, हमें तो हैरानगी होती है, कुछ इदारे यहाँ बहुत ताकतवर हैं। ख़ास करके उन ताकतवर इदारों में एक सबसे ताकतवर इदारा यहाँ हमारे सिक्योरिटी इदारे। जब अल्लाह ने इनको इतनी ताकत दे रखी है और इनके मुकाबल दूसरे पाकिस्तानी जितने इदारे हैं वो इस तरह से इतने ताकतवर नहीं हैं, और यहाँ जिस तरह का माहौल बना हुआ है पिछले इन 70 सालों से कि इनकी ताकत को तस्लीम किया जाता है, इनके बड़ों को भी चाहिए कि वो इस मुल्क के एतबार से देखें, उन्हें पता है कौन लोग नुकसान पहुँचा रहे हैं। सिर्फ ये दहशत गर्दी नहीं है कि जो दहशत गर्द बम से, जो दहशत गर्द गोली से, जो दहशत गर्द बारूद से, इन चीज़ों से अपने आप को उड़ा के मासूम पाकिस्तानियों को खून बहाते, कि वो भी दहशत गर्द और काबिल मुआफ़ी नहीं, लेकिन वो भी तो दहशत गर्द हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा और करोड़ों पाकिस्तानियों को गुर्बत की लकीर के नीचे फेंक दिया। वो भी तो दहशत गर्द हैं जिन लोगों ने इस मुल्क के साथ क्या किया, जिन लोगों ने यहाँ इंसाफ का कत्ल किया, वो भी तो दहशत गर्द हैं। जिन्होंने यहाँ से माल लूटा, वो भी तो दहशत गर्द हैं। जिन्होंने मुल्क का सरमाया यहाँ से कहीं और ले कर चले गए, अपनी नस्लों को संवारते रहे और बाकी। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम इस एतबार से भी सोचें और देखें कब तक
ان سیاسی پارٹیوں کے پیچھے، ان کے نعروں کے پیچھے، ان برادریزم کے پیچھے، مذہبی اعتبار سے ہم دیکھیں جی کہ ہم نے مذہبی اعتبار سے ان کو ووٹ دینا ہے، فلاں کو دینا ہے، ان چیزوں کے پیچھے کب تک پڑے رہیں گے؟ ہمیں ان ساری چیزوں سے باہر نکلنا ہے۔ ہم میں سے ہر شخص یہ سوچے کہ میری ذمہ داری، ایک ووٹ میری طاقت ہے، اس ووٹ کی طاقت سے جن لوگوں کو ہم پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں، جو لوگ پارلیمنٹ سے پھر آگے ایک ایم پی ایز اور جنرل اسمبلی یعنی قومی اسمبلی سے سینیٹرز کا انتخاب ہوتا ہے، اور یہ ایوان بالا میں وہ بیٹھے ہوتے ہیں، قومی اسمبلی میں یہ ہمارے منتخب نمائندے، صوبائی اسمبلی میں صوبائی منتخب نمائندے، تو کیا یہ انہی کے لیے پولیس ان کی حفاظت کے لیے ہوگی؟ کیا یہ انہی کے لیے روڈیں بلاک کر دی جائیں کہ بند کی جائے، یہ آئیں اور یہ چلے جائیں، اور جو عوام ووٹ دیتی ہے وہ ذلیل ہو رہی ہوتی ہے؟ ہمارے گھروں میں بجلی کا کیا حال ہے، ہمارے ہاں لوڈ شیڈنگ کے کیا مسائل ہیں، ہمارے ہاں ریٹ کتنے زیادہ ہو چکے ہوئے ہیں، اور جناب ہم پھر بھی اس کے باوجود آج بھی بس انہی لوگوں کے نعرے لگا رہے ہوں گے۔ ان سب لوگوں کو بھی آپ نے دیکھا ہے، یہ اقتدار میں رہے ہیں، پچھلے کئی سالوں سے ان کو اقتدار میں رہنے کا موقع ملا ہے، اس ملک کے لیے کیا کیا کسی نے؟ عوام بیچاری وہیں کی وہیں ہیں، ہمارے بڑے بیچارے ایسے ہی قبروں میں چلے گئے، اور ہم بھی قبروں میں ایسے ہی چلے جائیں گے کہ یہ اسی آس اور امید میں کہ پتہ نہیں کب یہ ٹھیک ہوگا، کب ٹھیک ہوگا، تو اس طرح ٹھیک نہیں ہوگا۔ لا یغیروا ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ فرما رہے میں کسی قوم کی حالت کو ایسے نہیں بدلتا جب تک لوگ خود اپنے حالات کو نہیں بدلتے۔ ہمیں خود اپنے حالات کو بدلنا ہے، اپنے آپ کو ہم نے خود بدلنا ہے، اپنی سوچوں کو بدلنا ہے، اپنے خیالات کو بدلنا ہے، اپنی فکروں کو بدلنا ہے، اور ہم جب ان چیزوں کو بدلیں گے تو انشاءاللہ پھر ایسے لوگ آگے آئیں گے جو لوگ قوم کے صحیح معنوں میں خادم ہوں گے۔ صرف ایسے نہیں ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا تم میں سے جو قوم کا سردار ہے وہ خادم ہے، اور نبی علیہ السلام نے جیسے ریاست کی بنیاد رکھی تھی، خود بھی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے عوام کی خدمت، کوئی کسی بھی اعتبار سے آپ نے جو اقوال تھے، فرامین تھے، انہیں کیسے آپ نے مکمل عمل کر کے دکھایا کہ یہ ہے اصل قوم کے خادم، یہ ہیں ریاست مدینہ، اور یہ ہے اس کا بانی۔ اور پھر اس کے بعد سیدنا ابوبکر کا دور دیکھ لیں، سیدنا عمر، سیدنا عثمان ابن عفان، سیدنا علی المرتضیٰ، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما، جتنے بھی صحابہ گزرے جن کے پاس اقتدار رہا، سیدنا امام حسن، سیدنا امام حسین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، سب نے صحیح معنوں میں اس عوام کی رعایا کی، قوم کی خدمت کی، اور انہیں بتایا یہاں خدمت کے بجائے یہ خود عیش میں، یہ قوم کی خدمت کے بجائے خود ان کے بچے عیش میں، ان کی تعلیم باہر، ان کے کھانے پینے باہر، ان کا رہنا سہنا باہر، اور اقتدار حکومت آ کر یہاں کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس لیے قوم کو سوچنا ہے، قوم کو سمجھنا ہے۔ اگر اسی طرح کے حال رہی تو جیسے 75 سال میں اس قوم کی حالت نہیں بدلی، اس ملک کے حالات نہیں بدلے، آگے بھی کبھی حالات نہیں بدلیں گے۔ یہ صرف آرمی نہیں بدل سکتی ہے، یہ صرف یہاں 2 4 5 10 لوگ نہیں حالات بدل سکتے ہیں، جب تک یہ ساری قوم متفقہ طور کے اوپر اپنے آپ کو تیار نہ کر لے۔ اس لیے قوم سے گزارش ہے کہ وہ اپنے حالات کا جائزہ لیا کریں۔ صرف نعرے لگانے سے، صرف جلوس نکالنے سے، صرف روڈیں بلاک کرنے سے، صرف باہر آ کے نعرے لگانے سے ان سے حالات نہیں بدلیں گے۔ عملی طور پر دنیا کی کوئی بھی اقوام جو ترقی یافتہ ہیں، چائنا کہ آپ دیکھ لیں، سرچ کر لیں، چائنا میں اس طرح کے احتجاج نہیں تو جس طرح کے ہمارے ملک میں احتجاج ہوتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں اس طرح کے احتجاج مشرق وسطیٰ کے سعودی عرب کو دیکھ لیں، وہاں کی عوام کتنی خوشحال ہے، یو اے کی عوام کتنی خوشحال ہے، کویت کی عوام کتنی خوشحال ہے۔ آپ دیکھ لیں اسی طریقہ کے ساتھ اردن کی عوام کو، آپ دیکھ لیں اسی طریقہ کے ساتھ بحرین کی عوام کو، عمان کی عوام کو، کتنے خوشحال ہے مشرق وسطیٰ کے یہ ممالک زیادہ تر، اور کچھ ممالک لیبیا پہلے کتنا خوشحال تھا، وہاں کی عوام کتنی خوشحال تھی۔ وہاں نعرے اس طرح نہیں لگاتے لوگ، یہاں بس ہر چیز پہ احتجاج، نعرے۔ پچھلے 70 سالوں سے ہم یہی کام تو کر رہے ہیں، اور اسی لیے تو اس ملک کا بنا کچھ نہیں۔ تو اس لیے نعروں کے بجائے اپنے آپ کو بدلیں، ہر شخص اپنی ذمہ داری نبھائے، میں اپنی ذمہ داری نبھاؤں، آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں، تو انشاءاللہ پھر اس ملک کے حالات بدل سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں نیک صالح لیڈر عطا فرمائے۔ اللہ جانتے ہیں اس ملک کے لیے نیک کون ہے، بہتر کون ہے، بہترین قیادت کون سی ہے۔ اگر ہے تو اللہ رب العزت تمام پاکستانی قوم کے دلوں میں ان کی محبت ڈال دیں،
انہیں کامیاب کر دیں، اور اگر ایسے نہیں ہیں تو اللہ رب العزت ان سے ہمیں چھٹکارا عطا فرما دیں جنہوں نے پچھلی کئی دہائیوں سے ہمیں لوٹنا شروع کیا ہوا ہے، اور کئی دہائیوں سے ہم پریشان حال ہیں، پریشانی کا شکار ہیں، اور یہ خود عیش کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت جو کچھ کھایا عمل کی توفیق عطا فرمائے۔